اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک کے بابرکت نام کے ساتھ شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، وحدہ لا شریک ہے، مالک کل جہان ہے، اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر۔ آپ ہمارے آخری نبی ہیں، آپ وجہ تخلیقی کائنات ہیں، یہ ایمان ہر مسلمان کا ہے۔ میں ہوں حکیم خواجہ محمد نعیم، اپنے چینل کمال حکمت کی طرف سے آپ تمام دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئے نسخے کے ساتھ اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ ہمارا جو آج کا موضوع ہے یہ ہجکی کے حوالے سے ہے، اور اس موضوع کے اوپر آج آپ کو ایک بہترین قسم کا جو ہے وہ ٹوٹکا پیش کیا جا رہا ہے، اور ایسا ٹوٹکا جو مجرب ہے اور بہترین رزلٹ رکھتا ہے۔ آج سے ہم ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں جو ٹوٹکا جات کے اوپر مشتمل ہوگا، اور ایسے ٹوٹکا جات اب دوستوں کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے جو واقعی مجرب ہوں گے اور بہترین رزلٹ رکھتے ہوں گے۔ کتابی جو ٹوٹکے ہیں وہ پیش نہیں کیے جائیں گے، ایسے ٹوٹکا جات آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے جو آزمودہ ہوں گے۔ اسی سلسلے کی یہ پہلی کڑی ہے، ٹوٹکا نمبر 1 بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ ہجکی کے حوالے سے ہمارا جو آج کا ٹوٹکا ہے۔ اپنے نسخے کی طرف جانے سے پہلے میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ یاد رہے یوٹیوب کے اوپر ہمارے 3 چینل اس وقت آپ دوستوں کی خدمت کر رہے ہیں، جن میں سلیم دواخانہ بلوال ہے، کمال حکمت چینل ہے، اور انمول طبی نسخے شامل ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ تینوں چینلوں کا وزٹ کریں۔ اگر آپ کو چینل پسند آتے ہیں تو آپ چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو سی فاسٹ پہ کر دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں تو اب ہمارا جو آج کا ٹوٹکا ہے یہ ہجکی کے حوالے سے ہے، اور ایسے مریض جو کسی بھی دوا سے جن کی ہجکی نہ رک رہی ہو، تو آج ایک بہترین قسم کا نسخہ جو ہے یہ غذائی نسخہ بھی سمجھ سکتے ہیں آپ اس نسخے کو اور اس ٹوٹکے کو۔ تو ٹوٹکا ہمارا یہ ہے کہ ایسے مریض کو آپ تھوڑی سی جلیبی کھلائیں، اور جلیبی جو ہے وہ گرم ہونی چاہیے، ٹھنڈی نہیں ہونی چاہیے۔ گرم گرم آپ بندے کو جلیبی کھلائیں۔ اس کے بعد آپ جو ہے وہ سرخ مرچ کے بیج لینے ہیں، آپ نے خشک جو سرخ مرچ ہے اس کے بیج نکال لینے ہیں اپنے۔ چماٹا مرچ اس کو کہا جاتا ہے، بڑی مرچ ہوتی ہے، لمبی مرچ ہوتی ہے، اور چماٹا مرچ کہلائی جاتی ہے۔ اس کے آپ نے بیج لے لینے ہیں۔ بیج لینے کے بعد آپ نے اس کو 500 ملی گرام والا جو کیپسول ہے اس کے اندر آپ نے فل کر لینا ہے۔ تھوڑے سے بیج آئیں گے، گھبرانے کی بات نہیں ہے، تھوڑے سے بیج آئیں گے 500 ملی گرام والے میں آپ نے فل کر کے وہ کیپسول جو ہے وہ سادہ پانی کے ساتھ مریض کو کھلا دینا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ چند منٹ کے اندر ہی ایسے مریض کی جو ہے ہجکی وہ بند ہو جائے گی، پہلی خوراک سے ہی ہجکی بند ہو جائے گی۔ شاذ و نادر کسی کے دوسری سے تیسری خوراک دینی پڑتی ہے، ورنہ پہلی خوراک سے ہی ہجکی بند ہو جاتی ہے۔ بہترین قسم کا یہ غذائی ٹوٹکا ہے اور بہترین اس کا رزلٹ ہے۔ آپ ایسے دوستوں کو لازمی آزمائیں جن کی ہجکی کسی دوا سے بھی نہ روک رہی ہو، تو یہ جو ہے دوا انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ہجکی کو روک دے گی۔ بہترین اس کا رزلٹ ہے، آپ بے فکر ہو کر بغیر کسی نقصان کے اس دوا کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ آپ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں، اور اپنے فیڈ بیک سے میں لازمی آگاہ کریں۔ آپ کی جو فیڈ بیک ہے وہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔